السلام علیکم. اس سال یعنی 2020 میں اگست کی 1 تاریخ کو ہفتے کے دن بقرعید ہے. تو بقرعید سے 1 دن پہلے جسے یوم عرفہ کہتے ہیں تکبیر تشریق شروع کرنی ہے. ہر فرض نماز کے بعد تکبیر کہنا ہے. کتنے دن؟ 4 دن پورے، 5ویں دن عصر تک، پورے 20 پر 3 نمازوں میں ہر فرض نماز کے بعد تکبیر تشریق کہنی ہے. اللہ اکبر اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد. ہر فرض نماز کے بعد ہر ایک مرد و عورت کو، سب کو بھی پڑھنا یہ واجب ہے. اللہ تعالی ہم تمام کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے. السلام علیکم.